سب نے اسی طرح اتحاد کے ساتھ, چاہے وہ سیاسی قیادت ہے, سول ایڈمنسٹریشن ہے, جتنی بھی عسکری قوت ہے, سیکیورٹی کے ادارے ہیں, پولیس ہے, آپ لوگ ہیں تمام, اس ملک کا بچہ بچہ, اس صوبے کا بچہ بچہ, ہم نے سب نے مل کے اس دہشت گردی کے ناسور کو ختم کرنا ہے, اور تمام وہ عناصر جو ہمیں ترقی سے روکنا چاہتے ہیں ان کے ساتھ لڑنا ہے, ان کو ختم کرنا ہے. اور میری ابھی بھی ان کو یہی نصیحت ہے کہ یہ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے, اس لیے بہتر ہے کہ آئے دن ہم بڑے معزز طریقے سے ان کو مواقع پیش کر رہے ہیں کہ آئیں اپنے ہتھیار پھینکیں, اور یہ جتنی ترقی کے کام ہوں گے اور آگے اور بھی ہوں گے ان میں حصہ لیں. صبح رات تو ایک